سب سے پہلے اللہ نے کسی چیز کو تخلیق کیا ہے کسی چیز کو بنایا ہے فرمایا اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبی کا من نور ہی اے جابر سن لے اس وقت نہ آسمان نہ زمین نہ دو نہ خرم نہ کرسی نہ عرش نہ فرش نہ سمندر نہ حوانات نہ نباتات نہ شجر نہ حجر نہ زمین نہ حوانات نہ سمندر نہ طغیان نہ ہوا کچھ بھی نہ تھا اے جابر سب سے پہلے تیرے اللہ نے میرے اللہ نے نبی کے نور کا پیدا کیا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری احمد مصطفی تاجدار ختم نبوت اور یاد رکھیے لوگوں سب سے پہلے میرا نبی اس دنیا کے اندر آیا ہے اور آگے بڑھتے جائیے جناب حضرت آدم کو صفی اللہ بنایا ہے توجہ رہے حضرت آدم کو صفی اللہ بنایا ہے نوح کو نجی اللہ بنایا ہے نوح کو نجی اللہ بنایا ہے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا ہے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا ہے اسماعیل کو ذبی اللہ بنایا ہے دیکھیے اجے میں 15 منٹ یا 20 منٹ لائے اجے تو میری تمید کی طرف آیا ہی نہیں ہے